بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب زدن علما. میرا ڈاکٹر محمد نعیم اسکر میرا نام ہے. آفٹر ڈاکٹر آف فارمیسی ڈگری میں نے پوسٹ گریجویشن کی ہوئی ہے ایم فل فارماکالوجی میں. فارمیسی ٹیکنیشین پروگرام کے فرسٹ ایئر میں ہم بک پڑھ رہے ہیں فارماسیوٹکس. فارماسیوٹکس کی اگر ڈیفینیشن دیکھیں یا انٹروڈکشن دیکھیں, فارماسیوٹکس از دی برانچ آف فارمیسی وچ پرووائڈز اس ڈیٹا اباؤٹ ڈیولپمنٹ آف ڈوزیج فارم آف میڈیسن, یعنی ایک دوائی کی شکل کو مزید کیسے بہتر اور مریض کے استعمال کے لیے کیسے مؤثر بنایا جائے. اور آج بیٹے ہم پڑھ رہے ہیں سکس چیپٹر اور ہمارا ٹاپک ہے بیٹے لوشن. یہ بیٹے جس طرح آج کل سردیوں کا موسم ہے, آپ سب کیا دیکھیں گے گھروں میں ڈیمانڈز بڑھ جائے گی. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, دودھ میں اس کو ملایا, شہد کو کیا تیار کر لیا اور پھر کہاں لگایا جاتا ہے اسے, پھٹی ہوئی جلد پہ جہاں خشک رہتی ہو جلد, جہاں ایڑیاں پھٹ جائیں, وہ بیٹے ریڈی ٹو یوز ہوتا ہے وہ لوشن نا. اور یہ لوشن بنتے بھی ایسے ہیں, آپ ڈسپرس سسٹم بیٹے پڑھ چکے ہو. اگر بیٹے ڈسپرسڈ فیز کیا ہو, لیکوڈ, اور ڈسپرسنگ فیز بھی لیکوڈ ہو تو اسے ایمولشن کہتے ہیں. اور ایمولشن کی فردر یہ ٹائپ ہے لوشن, جس میں ڈسپرسڈ فیز بھی اور ڈسپرسنگ فیز بھی لیکوڈ ہو سکتی ہے. اور بیٹے اسی طرح اگر ڈسپرسڈ فیز بیٹے فائنلی ڈیوائیڈڈ پاؤڈر ہو اور ڈسپرسنگ فیز لیکوڈ ہو تو ہم اسے ایمولشن کہتے ہیں. اس ایمولشن سے بھی بیٹے فردر ایڈوانس ٹائپ کیا بنتی ہے, لوشن. اگر بیٹے ڈسپرسڈ فیز لیکوڈ ہو تو وہ ایمولشن کی ٹائپ ہوگی, اگر ڈسپرسڈ فیز فائنلی ڈیوائیڈڈ پاؤڈر ہو یعنی سولڈ ہو تو وہ سسپینشن کی ایڈوانس ٹائپ ہوگی. ٹھیک ہے بیٹے, یہ لوشن دونوں طرح سے بنتا ہے. اگر ڈسپرسڈ فیز لیکوڈ ہو تو وہ کیا بنتا ہے, ایمولشن. اس میں جو ڈالا جائے گا ان دونوں فیزز کو انٹریکٹ کروانے کے لیے وہ کیا ڈالا جائے گا, ایمولسیفائنگ ایجنٹ. کلیئر بیٹے؟ اگر بیٹے ڈسپرسڈ فیز فائنلی ڈیوائیڈڈ پاؤڈر ہو یعنی سولڈ کی فارم ہو تو وہ کیا بن گیا, سسپینشن. اس میں جو انٹریکشن کے لیے ڈالا جائے گا وہ کیا کہلائے گا, سسپینڈنگ ایجنٹ. یہ آپ کی بک کے پہلے پیراگراف میں لکھا ہوا ہے. آپ کو یہ کنسیپٹ اب کلیئر ہو گیا یا نہیں ہوا؟ ٹھیک ہو گیا بیٹے. اب بیٹے لوشنز کو کس کام کے لیے یوز کیا جاتا ہے؟ جی بیٹے کیا کچھ آپ کے ذہن میں آتا ہے؟ پروٹیکٹیو ایکشن کے لیے, یعنی جلد خراب نہ ہو, شاباش, کولنگ ایفیکٹ کے لیے, سودنگ ایفیکٹ کے لیے, نرم و ملائم, جس طرح ہاتھ اس طرح رکھو تو ہاتھ پھسل جائے تاکہ کھردرا نہ ہو. یہ ہماری مائیں بہنیں خوبصورتی بڑھانے کے لیے, وہ دیکھا ہوگا مشہوریوں میں اس طرح سا وہ ہاتھ کر رہے ہوتے ہیں. لوکل کولنگ اینڈ سودنگ ایکشن. اور بیٹے ٹمپریچر ایکشن آف دیئر کانسٹیٹیوٹ فرام سن برن, کہ اب ایک بندہ گرمیوں میں نکلتا ہے تو بیٹے وہ اوپر لوشن لگا لیتے ہیں, دیکھا ہوگا آپ نے, تاکہ اگر دھوپ پڑے تو میرا جیسا بندہ مزید کالا نہ ہو, یا کوئی ماشاءاللہ گورا ہو تو اس کا رنگ ہاں ڈم نہ ہو اس کی خوبصورتی. تو یہ کس کا ایکشن ہے بیٹے, لوشن کا. یہ تین آپ ہماری بک کے مطابق ان کے کام ہے بیٹے. موسٹلی ضروری نہیں ہے بیٹے, لیکوڈ نیچر ہوتی ہے, آئل بھی ہو سکتا ہے ان کے اندر. ٹھیک ہے, اچھا کوشچن ہے. ٹھیک ہے بیٹے, ضروری نہیں ہے کہ بھائی جو بیٹے سردیوں میں ہوں گے وہ آئلی نیچر کے ہوں گے, جو گرمیوں میں ہوں گے وہ ایکوس یعنی پانی زیادہ ہوگا. کلیئر بیٹے؟ شاباش بیٹے. یہ جو دودھ ہوتا ہے نا, دودھ میں ہمیشہ آئل ہوتا ہے, پتہ ہے نا آپ کو, جو دیسی گھی ہم نکالتے ہیں وہ آئل کی ٹائپ ہے. شاباش. اب بیٹے پریکاشنز, بیکٹیریا اینڈ مولڈز گرو ان سرٹن لوشنز اف نو پریزرویٹو از ایڈڈ ٹو دی پریپریشن. آن لانگ سٹینڈنگ دی لوشنز ہیو اے ٹینڈنسی ٹو سپریٹ آؤٹ, سو کنٹینر مسٹ بی لیبلڈ شیک بیفور یوز. دی کنٹینر شوڈ بی لیبلڈ فار ایکسٹرنل یوز اونلی. اب بیٹے اگر ہم اس کی اسٹوریج اور پیکیجنگ کی بات کریں تو کیا کہیں گے بیٹے, کہاں سٹور کرنا چاہیے انہیں؟ ڈرائی پلیس پہ, کلوزڈ کنٹینر میں, اور
नॉर्मल टेम्परेचर पे और यूज से पहले शेक वेल्व, ताकि उसकी फेजेस आपस में कंपैटिबल हो जाए। बेटे हम लेक्चर को रिवाइज करते हैं। लोशन इज सच अ डोजेज फॉर्म ऑफ मेडिसिन विच इज अप्लाइड टॉपिकली फॉर प्रोटेक्टिव कूलिंग सूदिंग एक्शन टू द स्किन। इट हैज टू फेजेस, वन इज कॉल्ड डिस्पर्स्ड फेज व्हाइल अदर इज कॉल्ड डिस्पर्सिंग फेज। If dispersed phase is liquid and dispersing phase is also liquid, the agent which is used to increase interaction between two phases is called shabash bilal bete, emulsifying agent. If dispersed phase is finely divided powder while dispersing phase is liquid, the agent used to increase the contact of both dispersing and dispersed phase is called suspending agent. शाबाश बेटे। आगे बेटे हमारी बुक ने इसके तीन एक्शंस बताए हैं। प्रोटेक्टिव एक्शन यानी जिल्द को फटने वगैरह से, दूसरा लोकल या सूदिंग एक्शन, कूलिंग एक्शन कह लें उसे गर्मियों में, और तीसरा बेटे क्या बेटे जेहन में आता है, सन बर्न वगैरह के लिए बेटे, कोई जख्म वगैरह हो, कट लग गया हो, खास तौर पे सन बर्न के लिए यूज होता है। और प्रीकॉशंस क्या है बेटे, इसे किस स्टोर कहाँ करना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे, ड्राई प्लेस पे रखना चाहिए, क्लोज्ड कंटेनर में रखना चाहिए, और शेक वेल बिफोर यूज, ताकि दोनों फेजेस आपस में कंपेटिबल हो जाए। बेटे इसमें कोई सवाल?